قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے فریضے کو ترک کر دینا، یعنی قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اچھے اور برے لوگ ایک ساتھ مل جل کر رہیں گے، نہ کوئی شخص کسی کو بھلائی کا حکم دے گا، نہ ہی کوئی شخص کسی کو برائی سے منع کرے گا۔ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہم اس دور کو پا جائیں، ایسے دور کو پا جائیں جہاں پر کوئی امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دینے والا نہیں ہوگا، تو ایسے وقت میں ہم کیا کریں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ جسے تم نیکی سمجھو اس پر عمل کرو، اور جسے تم برائی سمجھو تم اس سے دور ہو جاؤ، اور اگر تمہاری بات لوگ نہیں مانتے ہیں تو لوگوں کو ان کی حالت پر چھوڑ دو، اور اگر کوئی شخص امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ انجام نہیں دیتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ اگر تم لوگوں کو بھلائی کا حکم دینا چھوڑ دو گے، لوگوں کو برائی سے منع کرنا چھوڑ دو گے، تو ایک دن ایسا آئے گا کہ اللہ رب العالمین کی جانب سے عذاب آئے گا، عذاب من فوقکم ثم تدعونه فلا یستجاب لکم، اللہ رب العالمین سے دعائیں کرو گے، دعائیں مانگو گے، ایسے وقت میں اللہ رب العالمین نہ تمہاری دعاؤں کو سنے گا اور نہ ہی اللہ رب العالمین تمہاری دعائیں قبول کرے گا۔